बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे तो जो भी हुकूमत आती है ना जी, उसके पहले रोज ही शुरू हो जाती है यहाँ पे बातें, और ड्राइंग रूम्स में, स्पेशली इस्लामाबाद के ड्राइंग रूम्स में, और वो ये बातें होती हैं जनाब कि हुकूमत 2-3 महीने बाद गई तो गई, ठीक है जी। बट देन अगेन अभी जो सिचुएशन है इस्लामाबाद के अंदर वो कुछ थोड़ी सी सीरियस नजर आती है। वो सीरियस इसलिए नजर आती है कि अब कोई ऐसा आदमी नहीं है जो ये कहे कि जनाब इमरान खान साहब की हुकूमत जो है मार्च या अप्रैल के बाद भी यहाँ पे रहेगी। सो एक बड़ी सीरियस यहाँ पे गुफ्तगू है जो जारी है, जो हर गली कोने मोहल्ले में ये जारी है कि मार्च अप्रैल तक शायद इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हो जाए। अब ये एक फैसला करना बाकी है कि इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म होने जा रही है या इमरान खान साहब को हटाने के लिए कोशिश की जा रही है। लेकिन एक बात बिल्कुल आई वुड से विद कॉन्फिडेंस आई वुड से कि एक बात बिल्कुल तय है, अब पता नहीं ये कामयाब होती है ये चीज या नहीं होती है, जिसका मैं जिक्र करने जा रहा हूं वो ये है कि जनाब इमरान खान साहब के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मूव लाने के लिए ऑपोजिशन ने फैसला कर लिया है। वैसे तो कई फैसले किए ऑपोजिशन ने, आज तक कई फैसलों पे अमल दरामद नहीं हुआ, बल्कि बहुत से फैसलों पर अमल दरामद नहीं हुआ ऑपोजिशन के। लेकिन देन अगेन इस बार प्रेशर जो है वो माउंट करके रखा जा रहा है, और जितना प्रेशर भी माउंट किया जा रहा है वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया जा रहा है कि इमरान खान साहब जो है नवंबर जो है उस तक हुकूमत में ना रह सके। क्योंकि अगर नवंबर तक इमरान खान साहब रह गए तो ऑपोजिशन के लोगों और बाकी जो लोग बाहर बैठे हुए उनका ये बिल्कुल माइंड क्लियर है, क्लैरिटी के साथ वो ये बात करते हैं कि जनाब अगर इमरान खान साहब नवंबर तक सरवाइव कर गए, उनकी हुकूमत सरवाइव कर गई, तो फिर अगले 5 साल भी इमरान खान साहब के ही होंगे। खैर इस पे मैं बात करना चाहूंगा, और इस पे इसलिए बात करना चाहूंगा कि नो कॉन्फिडेंस मूव नंबर्स की गेम है, और हमेशा ये इल्जाम लगाया गया है कि जब भी कोई ना कोई इशू होता है इस किस्म का अपर हाउस में या लोअर हाउस में, एज फार एज द बिल्स, एज फार एज द पार्लियामेंटेरियंस को वोट डालने का अगर इशू हो, उस पे अगर बात की जाए तो वो कहते हैं जनाब कि हम प्रेशराइज हो जाते हैं और हमें आके वोट हुकूमत के हक में देना पड़ जाते हैं। सो इस पे मैं बात जरूर करूंगा जी। मेरे साथ मौजूद है मेरे उस्ताद मोहतरम आरिफ हमीद भट्टी साहब, और मेरे बड़े अच्छे दोस्त सेनेटर अब्दुल कादिर साहब। और शो शुरू होने से पहले मैं आरिफ हमीद भट्टी साहब को कह रहा था कि इस बार अगर वजीर आजम बलूचिस्तान से आ जाए तो इसमें कोई मुज़ायका है या नहीं। तो भट्टी साहब मैं उसी बात को कंटिन्यू करूंगा, क्या ऐसा हो सकता है कि नहीं जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं आपका उस्ताद नहीं, आप मेरे उस्ताद हैं, सीनियर है, और आप खबर के अंदर खबर रखते हैं। हाँ, ये बात मैं आपसे 100% एग्री हूँ। 3.5 साल से अपोजिशन हुकूमत गिराने की कोशिश कर रही है और ऐसी सैकड़ों दावे कर चुकी है, लेकिन पहली दफा ये संजीदा कोशिश है जिससे इमरान हाँ हिल गए, मैं लफ्ज कह रहा हूँ, हिल गए, और इतने प्रेशर में आया है कि 3 दिन पहले उन्होंने अपने करीबी तरीन शख्स से इस तरह गुफ्तगू की वो सोच भी नहीं सकता था। अब अपोजिशन अचानक, पहले तो पीडीएम बनी, 11 जमातें थी, अदम एतमाद की बात नहीं होती थी, इस्तीफे होते थे और 10-15 ऑप्शन याद होती थी धरने। अब हुआ क्या, इमरान खान साहब आप जिस आप नवंबर का बात कर रहे हैं ना, उसका फैसला वो मार्च या अप्रैल में खुले आम अपने दोस्तों में बात कर रहे हैं कि मैं फला बंदे को ऐलान कर दूंगा। जब अपोजिशन को ये पूरी इतला पहुंची कि इमरान खान ये कर सकते हैं मार्च अप्रैल या मई में मैक्सिमम, तो अगले 28 तक भी इलेक्शन उसी का है। फिर अपोजिशन के शहबाज शरीफ से मेरी इतलात के मुताबिक अहम तरीन राब्ते हुए, और अपोजिशन में आपस में बहुत ज्यादा इख्तलाफ था, इसमें शुबा नहीं। आपको याद होगा पीडीएम से पीपल्स पार्टी को निकाल लिया गया था। अब ये सारी जमातें, ये जो फोटो सेशन हुआ है, एमक्यूएम आई है या पीपल्स पार्टी आके शहबाज साहब से मिली है या काफ लीग से मिली है, ये मामला एक हफ्ता पहले तय हो गए थे। अब न्यूट्रल अंपायर की तरफ देखा जा रहा है। जिस दिन न्यूट्रल अंपायर, उन्हें 100% अपोजिशन को हो गया कि न्यूट्रल है, 3 दिन के अंदर अदम एतमाद आ जाएगी। अब न्यूट्रल अंपायर की मैं सिर्फ आपके दूसरे कादर साहब मेरे से ज्यादा साहिब इल्म है, इसलिए जरूरत पड़ जाती है। आपको याद है कि पहले अंपायर होता था एलबीडब्ल्यू या स्टंप पे अक्सर फड्डा पड़ जाता था, फिर न्यूट्रल अंपायर आया, वो दूर से कैमरे को बार बार जूम करता है
اور اس کا فیصلہ پھر ختمی ہوتا ہے, اسے چیلنج کا گنجائش ہی نہیں. ٹھیک. اب نیوٹرل امپائر جسے کہا جا رہا ہے, اس سے شہباز شریف بھی مل چکے ہیں, زرداری صاحب کے بھی رابطے میں, گو کہ آگے حکومت بنانے میں مشکلات ہیں. لیکن اس بات پہ سارے ایگری ہو چکے ہیں کہ عمران خان سے جان چھڑائے. اسی لیے عمران خان صاحب فروری میں شہباز شریف کو جیل میں دیکھنا چاہ رہے ہیں, جس کی وہ بھرپور کوشش کر رہے ہیں. یہ میری رائے ہے, حکومت جاتی ہے نہیں جاتی, لیکن اپوزیشن کی یہ سنجیدہ کوشش ہے جس کے کامیاب ہونے کے سار پہلی دفعہ ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کامیاب ہوگی, لیکن عمران خان صاحب میرا خیال ہے کہ گھبرا گئے ہیں اب. اچھا چلیں قادر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں, پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے. قادر صاحب, کیا واقعی عمران خان صاحب گھبرا گئے ہیں؟ نمبر 1. نمبر 2, جو قریبی ذرائع تو تسی دسے ہی نہیں بھٹی صاحب, قریبی ذرائع کون سے ہیں جس سے عمران خان صاحب نے کھل کے گفتگو کی ہے؟ وہ کون سے قریبی ذرائع ہیں؟ پہلے یہ تو دس دیو, پھر میں قادر صاحب کی طرف چلوں. عمران خان صاحب جو میں نے ذکر کیا نا کہ اپریل اور مئی میں کہتے ہیں میں اعلان کر دوں گا, اکثر کرتے ہیں. اب تو وہ پہلے 3-4 لوگوں میں کرتے تھے, اب زیادہ میں کرتے ہیں, اور جن کے بارے میں کرتے ہیں آپ ان کے بہت زیادہ مجھ سے قریب ہیں, بلکہ آپ ان کے ان قریب ہیں, میں تو پھر قریب ہوں. تو لیکن آپ ان قریب ہے, اور یہ میں رپورٹر ہوں, اس خبر پہ سٹینڈ کرتا ہوں. قادر صاحب کے قابل احترام ہے, ان کی اپنی رائے ہوگی, اس کا بھی احترام کروں گا. جی قادر صاحب, کیا واقعی جناب شہباز شریف صاحب کو عمران خان صاحب جناب جیل میں دیکھنا چاہتے ہیں, اور وہ بھی فیبرری میں؟ اور کیا حکومت واقعی پہلی دفعہ مشکلات کا شکار ہے اور دے آر ان لائک کیچ 22 سچویشن؟ کیا عمران خان صاحب واقعی مشکلات میں ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی وعلی آل محمد. مبشر بھائی, بات یہ ہے کہ بھٹی صاحب سینئر آدمی ہیں اور آپ لوگ بھی سینئر لوگ ہیں. آپ نے خود ہی یہ کہا کہ پچھلے 3.5 سال سے مختلف شکلوں میں اتحاد بھی بن رہے ہیں, ٹوٹ رہے ہیں, اور یہ جو ہے گیم آف انٹرسٹ ہے, گیم آف جو ہے اپنی پریورٹی لینے کی ہے کہ کون زیادہ بینیفٹ سچویشن سے لے, اور مختلف قسم کی پریورٹیز ہیں, بینیفٹ سوچے ہوئے ہیں پیپلز پارٹی نے اور پی ایم ایل این نے, اور جس میں سے مین جو ہے وہ جو ان کا ایشو ہے وہ یہی ہے کہ جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی جو ہے وہ کرپشن یا جو کیسز یا جو جس سٹیج پہ پہنچے ہوئے ہیں, تو دے آر افریڈ کہ وی ول بی اریسٹڈ, اور ہمارا جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ اس کے پروف وہ کراس میچ کر گئے ہیں, اور جو پروسیکیوشن جو ہے کافی آگے جا چکی ہے کورٹس میں, نیب میں, ایف آئی اے میں, اینٹی کرپشن میں. تو وہ ابھی سچویشن سے بینیفٹ لینے کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اکٹھے ہو جائیں, حالانکہ ان کے بالکل پولیٹیکل فلاسفیز پی ایم ایل این کی اور پی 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 کی بالکل ڈیفرنٹ ہیں, بالکل ان کا ووٹر ڈیفرنٹ ہے. یہ ہسٹورک ایک دوسرے کے اپوننٹ ہیں, ایک دوسرے کے. قادر صاحب میں آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گا یہاں پہ, تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گا. آپ نے کہا کہ ان دونوں کی یعنی تھنکنگ پروسیس ڈیفرنٹ ہے, یعنی کہ آپ بات کر رہے ہیں زرداری صاحب کی اور میاں نواز شریف صاحب کی یا مریم بی بی کی یا فار دیٹ میٹر نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی. بٹ دا پوائنٹ از کہ پیپلز پارٹی نے سفر کیا. پیپلز پارٹی نے جب گڈی رپورٹ دی یا ہینڈ ان گلو ہوئے ود دا مسلم لیگ نون, تو وہ انہوں نے سفر کیا پیپلز پارٹی نے, وہ ڈیمیج ہوئی پیپلز پارٹی, لیٹ می پٹ اٹ دس وے. سو اس بار تھوڑا سا اگریسو بھی ہوئے الیکشنز میں, جب بائی الیکشنز آئے اس میں بھی تھوڑے سے اگریسو ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ یہ لوگ. اینڈ سیکنڈلی آپ نے بات کی کرپشن کی, کیسز کی, اریسٹ ہونے کی. کوئی حتمی فیصلہ کسی جگہ پہ آیا ہے حالی تک؟ کوئی منو نشاندہی کر دو, کوئی دو نشاندہی کیجیے گا. ایک تو چلو ہو سکتا ہے ہو گیا وہ فیصلہ, لیکن ایک آدھ اور بھی اگزامپل دے دیں کہ کون سا ایسے الزامات تھے پچھلے 4 سال سے جو لگتے رہے پولیٹیشینز پہ, اپوزیشن کے لوگوں پہ, وہ ایک چلے 2 کوئی اگزامپل دے دیں جس میں حتمی فیصلہ ہو چکا ہو. دیکھیں جی, آپ نے خود دیکھا ہے جو پہلے جن کیسز میں ڈسکوالیفیکیشنز ہوئی ہیں وہ ان کے پروف مہیا کیے گئے, اسی بیسس پہ کورٹس نے کی ہیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ لوگوں کے سٹاف کے جن کی تنخواہیں 20,000 50,000 یا 1 لاکھ روپے ہیں, ان کے اکاؤنٹس میں بلینز آف روپیز کی
ٹیٹیز آئی ہیں، وہ جو گورنمنٹ آف پاکستان کا ایک قانون تھا کہ اگر آپ کے پیسے فورن ریمیٹنسز آتی ہیں تو ان کے اوپر ٹیکس نہیں ہوگا یا آپ کا سورس آف انکم نہیں پوچھا جائے گا، تو انہوں نے جو ہے فنڈز کو ایسے ان روٹ کیا کہ یہاں سے ہنڈی حوالہ سے باہر بھیج کے اور پھر وہاں سے ٹی ٹی لگوائی اپنے سٹاف کے اکاؤنٹس میں، جس کے پروف وہ تو بینکنگ چینل ہے، آج کل بینک سارے کمپیوٹرائزڈ ہیں، وہ تو اگر آپ کو بھی ایکسیس دی جائے تو آپ 5 سال کا 10 سال کا پچھلے کا ریکارڈ دیکھ لیں گے، اور بینکس یہ ایسی چیز ہے کہ جس کا ریکارڈ ٹیمپر نہیں کیا جا سکتا کیونکہ وہ سینٹرلی کمپیوٹرائزڈ ہوتا ہے۔ قادر صاحب کوسچن سٹینڈز کہ جو بھی ہو، میں اس وقت کسی ایک بندے کا نام نہیں لے رہا، کسی ایک پولیٹیشین کا نام نہیں لے رہا، کسی بیوروکریٹ کا نام نہیں لے رہا، میں صرف یہ گزارش کر رہا ہوں، یہ سوال کر رہا ہوں کہ جناب جو الزامات لگے تھے، چاہے ٹیٹیاں لگی ٹھیک ہے بہت غلط ہوا، چاہے کسی نے غلط جائیدادیں بنائی وہ بھی غلط بات ہے، بٹ کیا عدالتوں میں وہ چیزیں پروف ہو گئی؟ مبشر صاحب دیکھیں، کچھ چیزیں تو ظاہر ہے کہ کچھ کیسز میں ان کے فیصلے آئے ہیں، لیکن کچھ کیسز میں پروسیکیوشن کے ڈیلیز ہیں، کچھ میں انویسٹیگیشن کے ڈیلیز ہیں، کچھ میں جو ہمارا جوڈیشل اور پروسیکیوشن سسٹم کی ان بلٹ پرابلمز ہیں کہ ان میں ڈیٹس لے لی جاتی ہیں، چھٹیاں آ جاتی ہیں، وکیل پیش نہیں ہوتے ہیں، لائرز چینج کر دیے جاتے ہیں، ایکسٹرا اپلیکیشنز دی جاتی ہیں، تو یہ تمام چیزیں اس کا حصہ ہیں، اور میرے خیال پی ایم عمران خان صاحب اس چیز سے تھوڑے سے پریشان بھی تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے ابھی نیب میں جو اپنے ان کے ایڈوائزر تھے شہزاد صاحب، ان کو بھی چینج کیا ہے کہ تھنگس شوڈ کم ٹو دا کنکلوژن۔ تو اس میں یہ ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں، جو آپ بھی سمجھتے ہیں پاکستان کا آپ حصہ ہیں کہ جو گورنمنٹ سٹنگ گورنمنٹ ہے اس کا ریزالو تو ہوتا ہے کہ جی ہم ٹرانسپیرنسی سے چلیں گے، اور اگر کسی نے کوئی کرپشن کی ہے تو ہی شوڈ فیس دا ریزلٹ، اس کی سزا پائے، لیکن ان کا وہ کر کچھ نہیں سکتے، کر تو صرف دیکھیں جو ججز ہیں یا آپ کے انویسٹیگیشن ایجنسیز ہیں، جو ان کے لوگ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، پروسیکیوٹ کر رہے ہیں، وہی کر سکتے ہیں، میں اور آپ یا ایون کوئی منسٹر اس میں کچھ نہیں کر سکتا، اور وہ تو ججز نے فیصلہ کرنا ہے۔ اور میں معافی چاہتا ہوں سینیٹر صاحب، میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں، آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ، بٹ دین اگین پروسیکیوشن ہو، نہیں کوئی بات نہیں، پروسیکیوشن ہو یا جو انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز ہوں، چلیں انویسٹیگیٹنگ ایجنسیز کی بات کر لیتے ہیں، وہ تو حکومت میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر لوپ ہولز ہیں، بالکل قوانین میں لوپ ہولز ہیں اور اس کو ٹیپ کیا جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بٹ دین اگین اف یو آر سٹنگ ان دا گورنمنٹ، آپ ریسنٹلی آئے، میں آپ کو نہیں کہہ رہا، میں آپ کی گورنمنٹ کو کہہ رہا ہوں کیونکہ آپ پی ٹی آئی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ نہیں آئی اون اٹ، لیکن دیکھیں میں اس کا جواب آپ کو دیتا ہوں، بالکل جواب میں آپ کو لیتا ہوں، میں جواب دیتا ہوں گورنمنٹ، جی میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ گورنمنٹ میں ہیں، اور آپ اگر کہیں کہ جناب یہ لوپ ہولز ہیں، اس کو ٹیپ کیا جا رہا ہے اور اس کی وجہ سے ڈیلیئنگ پروسیس ہو رہا ہے، سو وہ نو بڈی از گوئنگ ٹو بائی دیٹ ایز سچ، کہ بھائی گورنمنٹ میں بیٹھ کے اگر لوگ کہیں کہ پروسیس میں فلاز ہیں، ہاں ہیں، بالکل ہیں، اس کو کس نے کیپ کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے کرنا ہے، میں نے نہیں کرنا، نہ بھٹی صاحب نے کرنا ہے، آپ لوگوں نے کرنا ہے، لیکن دین اگین اگر اس کو اب اگر آپ بنیاد بنا، رانا صاحب میں اس کا جواب دیتا ہوں آپ کو، جی میں ایک منٹ لیتا ہوں آپ کا جواب، میں ایک بریک لے لوں سینیٹر صاحب، میں واپس آ رہا ہوں، آپ کا جواب لیتا ہوں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ بھٹی صاحب میں ایک منٹ جواب لے لوں سینیٹر صاحب کا، سینیٹر صاحب بریک پہ جانے سے پہلے میں نے پھر ان کی سب باتوں کا جواب دینا ہے، میں بالکل آپ کے پاس آتا ہوں، میں ایک منٹ، یہ بے شک 1 گھنٹہ بات کریں، نہیں میں ایک منٹ صرف ایک جواب لے لوں جی جواب، جناب حکومت میں آپ بیٹھے اور پھر اگر آپ کے جناب کے ایشوز ہیں تو وہ ایشوز میں نے تو نہیں سارٹ آؤٹ کرنے، نہ بھٹی صاحب نے کرنے، جی سینیٹر صاحب۔ رانا صاحب دیکھیں، میرے نزدیک جو آج سے نہیں، فار دا لاسٹ فیو ڈیکیڈز thousands and thousands cases are pending in the courts. ابھی آپ یہ کہیں کہ ہم گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں، تو گورنمنٹ میں اگر if you have the absolute majority، اگر آپ کے پاس 3/4 ہو تو آپ کو پورا جوڈیشل نظام کو چینج کرنا پڑے گا، ٹھیک کرنا پڑے گا۔ اگر آپ یہ مجھے بتائیں سر جی جہاں پہ آپ کو ضرورت ہوتی ہے آپ زور لگا کے بل بھی پاس کروا لیتے ہیں، زور لگا کے بل تو پاس کرانا سمپل میجورٹی سے ہوتا ہے، وہ ہم سمپل میجورٹی والا بل تو ہم نے پاس کرایا، اس میں بھی آپ نے ملک کے عین انٹرسٹ میں جو بل تھا، آپ دیکھیں کہ پورا ملک جو ہے آپ کا
جو ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی تھی، جو آپ کا IMF کے ساتھ جو بھی آپ کسی کنکلوژن پہ پہنچے تھے، انہوں نے کہا جی کہ آپ اس میں یہ امینڈمنٹس اپنے لا میں کر کے لائیں کہ آپ کا اسٹیٹ بینک جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہو، اسٹیٹ بینک اسٹیٹ بینک جو ہے تو نہیں، میں صرف اتنا بتا رہا ہوں کہ اس کے لیے بھی ایک بالکل ایسی چیز تھی جو شہباز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی خود سمجھتے تھے کہ ملک کے لیے کرنا ضروری ہے، لیکن وہ انہوں نے صرف اور صرف اعتراض برائے اعتراض کی وجہ سے اس پہ اعتراض کر رہے تھے۔ تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ایسی امینڈمنٹس ہیں جس میں 3/4 آپ کو ووٹ چاہیے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ thousands and thousands cases are pending in high court and بھٹی صاحب ہنسی جا رہے ہیں، سینیٹر صاحب، قادر صاحب، بھٹی صاحب is laughing his heart out. He is laughing like anything. جی جی بتائیں جی، بتائیں بھٹی صاحب کا حق ہے ہنسنا جی۔ جی حق کی وہ پتہ کیوں ہنس رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں سینیٹر صاحب کوشش کر رہے ہیں اپنی حکومت کو ڈیفینڈ کرنے دی، لیکن جی بھٹی صاحب سر میں نے کوئی بات جو کی ہے آپ بتائیں کہ کورٹس میں یہ تو ڈیکیڈ سے ایشوز ہے نا، ہم تو صرف یہ کر سکتے ہیں کہ اگر نیب ہے تو نیب کو ہم یہ کہیں کہ بھائی ہماری طرف سے کوئی پریشر نہیں ہے، آپ میں صرف 2 منٹ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں عمران خان کیا کر سکتے ہیں، عمران خان یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری طرف سے کوئی پریشر نہیں ہے نیب کو، آپ انڈیپینڈنٹلی وداؤٹ پولیٹیکل بھٹی صاحب کے پیٹ میں درد ہو گیا، سینیٹر صاحب انویسٹیگیشن کریں، بھٹی صاحب کے پیٹ میں درد ہو گیا، بھٹی صاحب تو بس چلے وہ الزام لگا رہے ہیں صرف نا، کیا کریں، الزام کا تو کوئی جواب میں نہیں دے سکتا ہوں، بھٹی صاحب اوور ٹو یو، الزام لگانے۔ اوکے اوور ٹو یو بھٹی صاحب۔ دیکھیں گزارش ہے، قابل احترام ہے قادر صاحب، میں تو الزام لگانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، میں تو رپورٹر ہوں، آپ یہ جو مرضی کریں۔ اب انہوں نے کچھ باتیں بتائی کہ اپوزیشن کا اتحاد کچھ نہیں ہے، میں تاریخ بتاؤں گا، اپنی رائے نہیں دوں گا، چلیں اس کا فیصلہ آپ کے ناظرین کریں۔ واقعی پیپلز پارٹی نون لیگ میں اختلافات تھے، جو صحیح کہہ رہے ہیں، کاف لیگ ایک نہیں تھی۔ ایک شخص تھا جو کہتا تھا IMF کے پاس جانے سے پہلے خودکشی کر لوں گا، تاریخ میں اس کا نام عمران خان جانا جاتا ہے۔ ایک شخص تھا فرماتے تھے جب بجلی پٹرول اور گیس کی قیمت مہنگی ہو تو سمجھے آپ کا وزیر اعظم کرپٹ ہے، تاریخ میں اس کا نام عمران خان لکھا ہوا ہے۔ ایک شخص کہتے تھے میں الیکٹیبل نہیں لوں گا، یہ بلیک میل کرتے ہیں، میں سیاست چھوڑ دوں گا، میں نہیں کروں گا، تاریخ میں اس کا نام عمران خان کہا جاتا ہے۔ ایک شخص کاف لیگ کو قاتل لیگ کہتے تھے یہ لوٹیرے ڈاکو ہیں، تاریخ میں اس کا نام عمران خان لکھا گیا ہے۔ ایک شخص MQM کے خلاف کیس کرنے لندن گئے تھے، لندن، تاریخ میں اس کا نام عمران خان لکھا ہوا ہے۔ رہ گئی بات کرپشن کی، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ نے بتایا ہے 2021 میں پاکستان نے 124 سے 140 پہ ترقی کی ہے۔ عدالتوں پہ اعتراض کیا جاتا ہے، اس میں اصلاحات کی ضرورت ہوگی، یقیناً ہر جگہ ہوتی ہے۔ مجھے ایک ادارہ رانا مبشر یا وہاں بتا دے، کیا PIA خسارے سے نکل آئی یا خسارہ کم ہو گیا؟ کیا ریلوے خسارے سے نکل آئی جو وفاقی حکومت کے متحد ہے؟ کیا اس میں فائدہ ہو گیا؟ کیا وارڈا میں چوری کم ہو گئی؟ کیا گیس میں چوری، سوئی گیس میں چوری کم ہو گئی؟ ایون عمران خان ایک محکمہ بتائے جس میں انہوں نے اصلاحات لائی ہو، پولیس میں کرپشن کم ہو گئی، کسٹم میں کم ہو گئی، انکم ٹیکس میں کم ہو گئی، FIA میں کم ہو گئی، ریونیو میں کم ہو گئی، تعلیم میں کم ہو گئی، صحت میں کم ہو گئی، کوئی ایک ادارہ ایکسائز میں کم ہو گئی، زکوٰۃ و عشر میں کم ہو گئی؟ ان محکموں میں تو عدلیہ نے نہیں کام کرنا تھا، ان محکموں میں 3.5 سال آپ نے 3 سابق وزیر اعظم، میں ان کو بے گناہ نہیں کہہ رہا، محترم نواز شریف صاحب، شاہد حقان عباسی، یوسف رضا گیلانی سابق صدر گرفتار کی لیا، ایک پینی بھی ریکور ہوئی ہے، 2.5 سال جیل میں رکھنا رانا صاحب بہت بڑی بات ہے۔ الزامات تو سارے لگاتے ہیں، مجھے بتا دیں اگر ایک پینی ریکور ہوئی ہے تو میں کہوں گا عمران خان صاحب ویل ڈن، آپ نے ان محکموں میں اصلاحات لے آئی۔ اور دوسری بات، آنے والے دنوں میں پنجاب میں جو کرپشن کے انکشافات ہوں گے 5 نئے بنانی پڑیں گے، یہ پروگرام آپ کے سب ریکارڈ کے اسے آپ لوگ نکال کے چلائیں گے، جب حکومت ہوتی ہے نا اس وقت نہیں آتی کوئی بھی کرپشن۔ عمران خان صاحب نے کہا تھا میں سیاسی انٹرفیئرنس بند کروں گا، رانا مبشر اون اوتھ کہہ دے گا
کہ کیا سیاسی انٹرفیرنس بند ہو گئی ہے سرکاری اداروں میں؟ آپ چھوڑ دیں دنیا کو فی الحال. اور بھائی جو آپ کے بتائے ادارے ہیں، ایک ڈومیسائل، ایک میٹر لگوانا، ایک پاسپورٹ بنانا، ایک پٹواری کے تو ریٹ مقرر ہے 3 لاکھ 5 لاکھ. تو میرا موقف یہ ہے حکومت جائے نہ جائے، لیکن بدقسمتی ہے عمران خان نے جو خود وعدے کیے تھے جو پورے کیے ہیں. تو رانا صاحب مجھے ایک بتائیے گا، میں معافی مانگوں گا. چلو جی قادر صاحب دسن گے. میں سر دیکھیں، قادر صاحب دسو. میں 2 منٹ ان کا جواب دے دیتا ہوں جی کہ جمہوریت جو ہے اس کی اپنی کچھ بیوٹی ہے، کچھ ویکنیس ہے، کچھ اسٹرینتھ ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی نے جب انتخاب لڑا الیکشن کے بعد دے گاٹ 156 سیٹس. آپ حکومت بنائیں کس طرح بنائیں؟ باقی ممبرس تو آپ نے نہیں، آپ کی باسکٹ میں، آپ کے ملک میں، آپ کی کیاری میں، آپ کی گارڈن میں یہی پھول ہیں. قادر صاحب ان پھولوں کی بات کر رہے ہیں، اسی باغیچے کی بات کر رہے ہیں. جی تو آپ اتنا اسی باغیچے میں سے کچھ پھولوں کی نشاندہی کی ہے، اداروں کی نشاندہی کی ہے بھٹی صاحب نے، اور وہ یہ ہے جناب کہ کیا خسارے میں آپ کو بتاتا ہوں. پی آئی اے ٹھیک ہو گیا، ریلوے ٹھیک ہو گئی، پولیس کا نظام ٹھیک ہو گیا، پٹواری ٹھیک ہو گئے. مطلب کون سی چیز ٹھیک ہو گئی، کس میں ریفارمز آ گئے، وہ پوچھ رہے ہیں بھٹی صاحب. وہ تو دس دو سر. چلو سر میں آپ کو بتاتا ہوں. ابھی انہوں نے کہا جی کہ کیا گیس کے اندر چوری کم ہوگی؟ یس، گیس کے اندر چوری 18% تھی. اب آپ آن ریکارڈ آپ انٹرنیٹ پہ چلے جائیں، جا کے دیکھ لیں. جو اس وقت سوئی سدرن گیس کی چوری 17-18% سے 9 یا 9.5 یا 8% پہ ہے، یعنی سنگل ڈیجٹ میں ہے. اس کے علاوہ جو ریلوے کے نقصانات تھے، ریلوے کی جو ٹرینیں بند ہو رہی تھیں ان کو دوبارہ ٹرینیں چلائی گئی ہیں، ٹرینز چل رہی ہیں. ظاہر ہے کہ اس کے اندر اتنا زیادہ بگاڑ ہے، اتنے زیادہ اس کے اندر پرانے وقتوں سے ایشوز کریٹ ہو چکے ہیں. آپ یہ دیکھیں ریلوے کی پراپرٹیز پہ قبضے ہو چکے ہیں. کیا یہ 3 سال کے اندر ہوئے ہیں؟ ریلوے کے اندر یونینز ہیں، پی آئی اے کے اندر یونین ہیں. ان یونینز کو جب بھی ہماری حکومت سے پہلے بھی اگر کسی حکومت نے اگر اسٹینڈ لینے کی کوشش کی، آپ یہ دیکھیں کہ پورا پاکستان ایک طرف ہو جاتا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں 3-4 سالوں میں ٹھیک نہیں ہو سکتی. دس از واٹ یو آر سیئنگ. یہی بات ہے نا سینیٹر صاحب کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 3-4 سالوں میں ٹھیک نہیں ہو سکتی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو 5 سال اور چاہیے ان کو ٹھیک کرنے کے لیے. سر بالکل ہمیں بالکل وہ تو ہم کہتے ہیں کہ نومبر ٹپا لو اور بھی زیادہ. تسی اتنے نومبر ٹپانے کی گل کر رہے ہو کہ نومبر نہیں ٹپن لگا. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 5 سال بھی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تسی گل کر لو اتنے. بھٹی صاحب جو ہے وہ زیادہ میرے خیال پیپلز پارٹی اور نواز شریف صاحب کے بارے میں زیادہ ہوپ فل ہیں. وہ پہلے بھی اکٹھے ہونے کی کوشش کر رہے ہیں. بھٹی صاحب مجھے نہیں پتا آپ نے پی ٹی آئی کب جوائن کی ہے. میں عمران خان کی ہسٹری بتاؤں. بھٹی صاحب ایک منٹ، میں بفور یو اسٹارٹ میں ایک منٹ سینیٹر صاحب میں ایک گل دستا بتا دوں. جس کا نام ہے نا عارف حمید بھٹی، میں ایک سینٹینس صرف بولوں گا. جس کا نام ہے عارف حمید بھٹی، وہ عارف حمید بھٹی جو ہے نا اس کا ٹریک ریکارڈ چیک کر لیں. وہ ایک بالکل ایسے سیدھی لائن پہ چلنے والا آدمی ہے. نہ لیفٹ دیکھتا ہے نہ رائٹ دیکھتا ہے. چاہے نواز شریف ہو، چاہے زرداری ہو، چاہے عمران خان ہو، سیدھی بات کر جاتا ہے. یہ اس عارف حمید بھٹی کا ٹریک ریکارڈ ہے. جی میں مانتا ہوں. میں نے بھٹی صاحب کو یہ کہا کہ بھٹی صاحب کو شاید ان سے امیدیں ہیں کہ وہ اکٹھے ہو جائیں گے، وہ اتحاد کر کے کوئی نو کانفیڈنس لے آئیں گے. وہ نو کانفیڈنس نہیں آئے گا یہ کہہ رہے ہیں آپ. ان کی آپس میں ٹرسٹ ہی نہیں ہے. اچھا ایک منٹ ٹھیک ہے، ایک جواب تو دے دیں سینیٹر صاحب. ایک جواب دے دیں سینیٹر صاحب، ایک جواب دے دیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ نو کانفیڈنس موو یہ اپوزیشن والے عمران خان صاحب کے خلاف نہیں لے کے آ سکتے، یہ کہہ رہے ہیں آپ. سر اٹ از اے پارٹ آف پولیٹیکل پروسیس. ان کا پورا حق ہے وہ لے کے آئیں، لیکن آئی ایم ڈیم شور کہ وہ سکسیسفل نہیں ہوگا. ان کا آپس میں ٹرسٹ ہی نہیں ہے، ان کا ورکنگ ریلیشن شپ نہیں ہے. ان کا دیکھیں وہ کیسے آمنے سامنے. جی ٹھیک ہے، گاٹ یور پوائنٹ سینیٹر صاحب. جی بھٹی صاحب جی آپ مجھے بتائیں کہ ایک کیبنٹ ہو جس میں گارڈن صاحب نے ایک سامنے پیپلز پارٹی کے وزیر بیٹھے تھے سامنے. ٹھیک ہے گاٹ یور پوائنٹ سینیٹر صاحب. جی بھٹی صاحب. جی بھٹی صاحب مجھے نہیں پتا کہ قادر صاحب نے مسلم پی ٹی آئی کب جوائن کی ہے. میرے ساتھ عمران خان کے یہ پورے کرکٹر سے لے کے آج کے ایشو پہ بات کر لیتے ہیں. میں ان کو 30 سالوں سے جانتا ہوں. مجھے نہیں پتا انہوں نے کب جوائن کیا. مجھے پتا ہے جنوبی پنجاب ان کو کس نے دیا.
मैं दावे नहीं था करता मैं इलेक्टेबल नहीं लूंगा, काफ लीग को मैं गाली नहीं देता था, मैं तो उनकी बातें बता रहा हूं। अभी तक तो मैंने अपनी एक राय नहीं दी, एक सिंगल राय नहीं दी। चलो दे दो। ओ भाई, आपको एमक्यूएम ने इत्तेहाद किसने बना के दिया? काफ लीग आपको अच्छा भट्टी साहब एक बात तो बताएं, भट्टी साहब एक बात तो बताएं, ये जो नो कॉन्फिडेंस मूव जो आने की तैयारी 96 की जब इमरान खान ने पीटीआई बनाई थी, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं शामिल था। अच्छा भट्टी साहब एक बात तो बताएं, एक बात लॉर्ड, लेकिन देखें भट्टी साहब, मैं एक बात आपको कहता हूं, आप ये कहते हैं ना कि वो किसने दिया, अब इलेक्शन हुआ, इलेक्शन के बाद पार्टीज जीती, तो आप क्या पीटीआई क्या नून लीग से इत्तेहाद करती या पीपीपी से करती? उससे बेहतर ऑप्शन में यही लोग थे, पांच वोट वाले। आप काबिल एहतराम है, अगर इमरान खान साहब को हुकूमत बचाने के लिए सर आप मेरे काबिल एहतराम कर जाएंगे, वरना मेरी अर्ज सुन लें, नून लीग से भी कर लेंगे। काफ लीग के बारे में जो बातें कहते थे आपको नहीं पता, मैं तो उसका आई विटनेस हूं। अब मैं तो मेरे भाई आई विटनेस। पांच वोट हैं काफ लीग के, देखें 5 वोट हैं काफ लीग के, तो क्यों गए फिर इक़्तिदार के लिए लड़े ना? सर मैटर नहीं करती, ये मैटर नहीं करती। आपके पास एक क्यों मदद करती? आज एमक्यूएम नहीं, आप आज एमक्यूएम और काफ लीग अलग हो जाए तो आपकी अक्सरियत नहीं रहती। इसका मतलब है उनके वोट लेके आपकी हुकूमत बन जाए तो जायज, वो वजारतें मांगे तो वो नजायज। ये सर आपके लिए भी कहूंगा, आप इमरान का साथ दे रहे हैं तो आपका भी हक है, आपने लड़के के काम कराए। अच्छा चले, लेट्स मूव फॉरवर्ड, थोड़ा सा आगे। मैं आज की बात आपको बताता हूं। हमारे भाई हैं, हमारे जो है बिल्कुल इत्तेहादी हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी वाले, आज उन्होंने सेनेट से वॉकआउट किया, बट इट डजंट मीन कि वो कह रहे हैं जी हम नो कॉन्फिडेंस में जा रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि जी हमें आप बलूचिस्तान में, हम आपके एलॉई हैं, हमने बलूचिस्तान में पीटीआई को वजारतें दी हुई हैं, सूबे में फेडरल में हमने आपको सपोर्ट किया हुआ है, हमारे 5 एमएनए हैं, हमारे 12 सेनेटर्स हैं, वी ऑलवेज गो विद द पीटीआई, तो आप हमें कुछ मिनिस्ट्रीज दें, कोई रिप्रेजेंटेशन दें। अब कोई जैसे ही कोई आदमी उन पर यह एतराज लगाए कि ये तो वजारतों के लिए ब्लैकमेल कर रहे हैं, इसको ये भी कहा जा सकता है, बट अकॉर्डिंग टू दी पार्लियामेंटेरियन रूल ऑफ गवर्नमेंट, उसमें जब तक वजारत नहीं होगी आप रिप्रेजेंटेशन कैसे करेंगे? तो उन्होंने आज वॉकआउट किया एंड दे वांटेड कि जी राणा साहब बड़े मासूम आदमी हैं, और कादर साहब मुझे पसंद आया, ये लाहौर आएंगे तो मैं इनको खाना खिलाऊंगा। ले लो, जब एमक्यूएम लाहौर आएंगे ना, मैं इन्हें खाना खिलाऊंगा। सुन लें, मैं राना मुबशर साहब के तवस्सुल से जरूर आपका खाना खाने आऊंगा। भट्टी साहब, कादिर साहब, आपके भट्टी साहब की भट्टी साहब को कमिटमेंट हुई थी, दुनिया बहुत होती है। अच्छा चले, मैं एक ब्रेक ले लूं, एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद वापस आता हूं, फिर बात करते हैं जी, एक छोटी सी ब्रेक। जी भट्टी साहब, मैंने ब्रेक पे जाने से पहले आपको रोक दिया था। मैंने अर्ज किया कादर साहब आएंगे तो मैंने पंजाब के हालात पंजाब में करप्शन के हालात दिखाऊंगा, फैसला ये खुद करेंगे, मैं नहीं बोलूंगा। मेरा सिर्फ मौकफ है, जब इमरान खान साहब एमक्यूएम के साथ डील करते हैं और कमिटमेंट करते हैं, इतनी वजारतें देंगे, दफ्तर खोलेंगे, आपके बंदे 20% छोड़ेंगे, एमक्यू काफ लीग से करते हैं, आपको स्पीकरशिप देंगे, 2 वजारतें देंगे, तो इनको अपने वादे पूरे करने चाहिए। अगर उनके वोटों से ये वजीर आजम बन सकते हैं तो इनके वोटों से वो क्यों ना बने? इत्तेहादियों का हक है। भाड़ में गए, एक छोटी सी बात, असूल तो भाड़ में गए, वो कातिल लीग था, वो डाकू था। भट्टी साहब एक छोटी सी बात तो बता दें, 3.5 साल से पूरी अपोजिशन डाकू चोर है। भट्टी साहब एक छोटी सी बात तो बता दें। सर बात ये है कि डाकू चोर, आप ये कहते हैं, अब हमारे पास अवेलेबल स्लॉट ही है, अवेलेबल हमारे बागीचे के जो कलियां और फूल ही हैं, तो आप क्या करेंगे? यू हैव टू पिक आउट ऑफ देम, आपने फिर यही चूज करना है ना कुछ। अच्छा, मैं एक बागीचे की बात बार बार कर रहे हैं सेनेटर साहब, आप और फूलों की बात बार बार कर रहे हैं, मैनू हंसी आ जाती है, मैं रोक के बैठा हुए थे, लेकिन द पॉइंट इज कि मुझे एक बात बता दें। देखिए, आप कह रहे हैं कि नो कॉन्फिडेंस मूव अगर आएगी भी प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ, तो प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ जो नो कॉन्फिडेंस मूव होगी वो कामयाब नहीं होगी। भट्टी साहब, डू यू एग्री विद दिस थिंग? नहीं, देखे,
इस वक्त संजीदा है। अगर कुछ लोग न्यूट्रल हो गए जो इमरान खान को रेस्क्यू नहीं करते रहे तो मंजूर होगी, वरना अदरवाइज नहीं होगी, वरना पेश ही नहीं होगी। ये कड़वा सच है कि रेस्क्यू जब चेयरमैन सेनेट के खिलाफ आया तो 66 लोग 51 कैसे रह गए, इत्माद का वोट इमरान खान ने कैसे लिया, ये तल्ख हक़ाइक़ है यार। अगर इनको अभी चश्मपोशी करनी है तो हर का अल्लाह ताला ये देखने वाला फैसला करे। ठीक है। तो ये बहुत संजीदा कोशिश है। ये डिपेंड करता है, इमरान खान इस हफ्ते 2 मीटिंगें कर रहे हैं क्योंकि इमरान खान ने गालबन रूस जाना है और उससे पहले आर्मी चीफ ने अमेरिका शायद जाना है। इमरान खान से मुलाकात करने लगे हैं। अगर उन्होंने वहां मामला सेट कर लिए तो बच जाएंगे ना। ये हुकूमत 3.5 साल से खुद बचा रहे हैं, कोई और बचा रहा है। अगर उसने साथ दिया तो, लेकिन अब अपोजिशन की पहली संजीदा तैयारी है। मैं हमेशा कहता हूं कि अपोजिशन से कभी इमरान को खतरा नहीं, आज हुआ है ये जो लेटेस्ट मूवमेंट है। लेकिन एक क्वेश्चन, अंपायर फैसला वन मोर क्वेश्चन। भट्टी साहब, पहली दफा ऑपोजिशन से इमरान खान साहब को खतरा क्यों हुआ है? व्हाट वेंट रॉन्ग एंड वेयर? और ऑपोजिशन को क्या नॉड मिला है, क्या इशारा मिला है? क्या वाकई इतना कॉन्फिडेंस के साथ ऑपोजिशन कैसे आ सकती है? रीजंस क्या? यही सच्ची ये बात आपने उस वक्त से बेहतरीन सवाल किया। माजी में जो इमरान खान को अवाम असल लाई थी, जिस अवाम ने वोट दिया था, उन्होंने अब उतना सपोर्ट छोड़ दिया। अपोजिशन इतनी मजबूत नहीं हुई, इमरान खान बहुत कमजोर हो गया। क्योंकि इमरान खान ने एक भी मामला सियासी बसीरत से नहीं किया, दूसरों की मदद से किया। मुझे इत्माद का वोट लोग चाहिए, आपको पता फोन जाते थे, लोग पहुंच जाते थे। मेरे सामने मेरे दफ्तर में बैठे 2 लोगों ने रिसीव किए। इमरान खान कमजोर हुए हैं। आप देखें, इमरान खान ने अपने दरीना दोस्त अलीम खान खोया, जहांगीर तरीन खोया, शहजाद अकबर जिसके जरिए ये दावा करते रहे कि 3.5 साल में अपोजिशन के सबको उल्टा लटका दूंगा, अरबों रुपए आएंगे, एक पैनी रिकवर नहीं हुई, एक पैनी। खुद इमरान खान के किए हुए बुलंद व बाला दावे। और दूसरी बात, इमरान खान को किस फौज ने या अदलिया ने कहा कि अस्पताल ठीक ना करो, स्कूल ठीक ना करो, सड़कें ना बनाओ? कहां ये रुकावट है दारे? मुझे बता दे, लाहौर में एक स्कूल बता दे सरकारी जो इन्होंने बनाया हो, पिंडी में अच्छा स्कूल जहां MPMNA के बच्चे भी जाए, एक बता रहे। चलो ये भी अदलिया ने रोका। ठीक जी, सेनेटर साहब जी। बिल्कुल मुबशर भाई, वैसे मैं भट्टी साहब मुझसे ज्यादा पंजाब के हालात जानते हैं। नहीं, मैं सिर्फ उस पे आए। सेनेटर साहब प्लीज, रिक्वेस्ट है आपसे, सिर्फ नो कॉन्फिडेंस मूव पे आए आप। नो कॉन्फिडेंस मूव पे आए आप। नो कॉन्फिडेंस पे तो देखें, मैंने आपको कहा कि ये पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा है। वो MNAs 171, 172 पे गवर्नमेंट है, लेकिन इट लुक्स वेरी डिफिकल्ट कि मैं जब ये सोचता हूं कि टेबल की एक तरफ पीपल्स पार्टी के और दूसरी तरफ नून लीग के वजीर आमने सामने बैठे होंगे, प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, वो कैबिनेट को कैसे चलाएगा, गवर्नमेंट को ये कैसे रन करेंगे, इनकी सिंक्रोनाइजेशन कैसे होगी, इनकी कोहेरेंस कैसे होगी, इनके ये इश्यूज कैसे रिजॉल्व होंगे। तो जिस तरह इन्होंने सेनेट में इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया चेयरमैनशिप का, और फौरन बाद जो है फिर जब लीडर ऑफ दी अपोजिशन की बारी आई तो जब पीपल्स पार्टी को मौका लगा उन्होंने फौरन छोड़ दिया इत्तेहाद और अपना अपोजिशन का लीडर बना लिया। तो इस तरह ये मैं आपको बता रहा हूं, ये अपॉर्चुनिटीज की गेम है। ये अपॉर्चुनिटीज की गेम है और ये दे विल ट्राई टू गेट out of this situation, लेकिन I don't think they will be succeeded. Okay, अपना भट्टी साहब वेरी क्विकली, अगर supposedly hypothetical question है, अगर supposedly नो कॉन्फिडेंस मूव कामयाब हो जाती है प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाफ, तो फिर नेक्स्ट वजीर आजम कौन हो सकता है? जस्ट कीप इन माइंड जो सेनेट के इलेक्शंस हुए थे चेयरमैन सेनेट के, वो भी जरा माइंड में रख लीजिएगा जी। और नया वजीर आजम क्या ये जो आप कह रहे हैं महंगाई कितनी देर में कंट्रोल कर लेगा, डिवैल्यूएशन कितनी देर में कंट्रोल कर लेगा, ये बात फैक्ट्स है। अब्दुल कादर साहब की ये बात 100% सिक्ट है। इस वजीर आजम को घर भेजना इशू नहीं है। हाँ, आगे कौन हुकूमत बनाएगा, कैसा चलाएगा, उसी में कशीदगियां हैं। जो इनकी बात सच है, मैं मान रहा हूं, उसी में कशीदगियां हैं। इमरान खान को भेजना इशू ही कोई नहीं है यार, नो प्रॉब्लम। ठीक, आगे क्या होगा उसी के लिए बनाई जा रही है, जो मेरी इतला है। अनडिसाइडेड, ओके, दैट इज अनडिसाइडेड। तो मैं आपके सेनेटर साहब आपका जो सवाल है उसका जवाब मैं दे देता हूं। मैंने कई अपने प्रोग्राम्स में, प्रीवियस प्रोग्राम्स में कई दफा ये सवाल उठाया अपोजिशन के लोगों से, चाहे नून वाले हो चाहे पीपल्स पार्टी वाले हो, कि जनाब अगर आप लोग कल हुकूमत में आ जाते हैं तो क्या आप सारी चीजें बैक टू स्क्वायर वन, यानी कि 3-4 साल पुरानी कीमतें ला सकते हैं, हालात ठीक कर सकते हैं, महंगाई खत्म कर सकते हैं? उन सब का
19-20 के फर्क से एक ही जवाब है कि उन्हें या टाइम ये भी चाहिए। उनका भी पुराना रियटरिक होगा कि जी अभी तो मुल्क बहुत खराब जी हालत में मिला है, अभी हम इसको ठीक कर रहे जी हाँ, हैं। मैं अभी उनको जब 10 दफा ये गेट सवाल है, कर अब चुका नया हूँ इलेक्शन सेनेटर आएगा। साहब, अच्छा, 10 दफा ये शहबाज सवाल कर शरीफ चुका साहब हूँ, PM होंगे, 10 दफा मरियम यही नवाज। जवाब मिला है सेनेटर साहब कि उन्हें टाइम चाहिए, लेकिन कोई भी ये नहीं कहता कि जनाब इमीडिएटली ठीक हो जाएंगे हालात। सब यही कहते हैं कि 18 महीने से लेकर 3 साल का अरसा चाहिए। दैट मीन्स कि जो भी आना चाहता है, जो भी इस हुकूमत को कि दोबारा 3 साल तो मुझे हुकूमत मिले, उसके बाद मैं कहूंगा जी हालात बड़े खराब थे, हमें तो जी बस खराब बस वो हालात गल मिले ठीक थे, अभी हम है। मैं आई एग्री विद दैट सेनेटर साहब, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। मुझे यहाँ पे वाइंड अप करना पड़ेगा, दिल तो नहीं कर रहा वाइंड अप करने का शो, लेकिन आई हैव टू वाइंड अप ओवर हियर, आई एम रनिंग आउट ऑफ टाइम। इट्स ऑलवेज अ प्लेयर टू हैव यू गाइज ऑन माई शो। जी आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल राना मुबशिर को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।